أمير المؤمنين مولى علي علي، أمير المؤمنين مولى علي علي. ارشاد امیر المومنین علیہ السلام ہے، جب کوئی حدیث سنو تو اسے عقل کے معیار پر پرکھ لو، صرف نقل الفاظ پر بس نہ کرو، کیونکہ علم کے نقل کرنے والے تو بہت ہیں اور اس میں غور و فکر کرنے والے کم ہیں۔ امیر المومنین مولا علی علی، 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 امیر المومنین مولا علی علی۔